پاکستان میں کرونا وائرس کا پانچواں کیس سامنے آ گیا۔ گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والی 45 سالہ خاتون میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ متاثرہ خاتون میں کرونا کی تصدیق نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ نے کی۔ ذرائع کے مطابق متاثرہ خاتون کو آئسولیشن وارڈ میں رکھا گیا ہے۔ خاتون نے چند روز قبل ایران کا سفر کیا تھا۔ پاکستان میں کرونا کا پانچواں کیس بھی سامنے آ گیا ہے۔ یہ گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والی 45 سالہ خاتون میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ متاثرہ خاتون میں کرونا کی تصدیق نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ نے کی ہے۔ ذرائع کے مطابق متاثرہ خاتون کو آئسولیشن وارڈ میں رکھا گیا ہے۔ خاتون چند روز قبل ایران سے پاکستان آئی تھیں اور ان میں اب کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ یہ پانچواں کیس ہے جو کرونا کا جو اب پاکستان میں سامنے آیا ہے۔ اس سے قبل 4 لوگوں میں تصدیق ہوئی تھی کہ 4 افراد میں کرونا وائرس ہے، اور اب پانچواں کیس گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والی 45 سالہ خاتون میں پایا گیا ہے۔ کرونا اب 45 سالہ خاتون میں بھی کرونا کی تصدیق ہو چکی ہے۔